अस्सलाम वालेकुम, नादिर बलोच हाजिर खिदमत हूँ। आज एक मरतबा फिर हम PSO पंप नज़्द प्रेस क्लब के सामने बलोच यकजहती कमेटी की जानिब से जारी एहतजाज, जिसको आलमोस्ट 32 दिन हो गए हैं और ये एहतजाज जारी है। रोज़ाना ये माएँ बहनें जो हैं अपने प्यारों की तस्वीरें लेकर यहाँ पर आती हैं और एक ही सवाल रियासत से करती हैं कि हमारे प्यारे कहाँ हैं और हमारे साथ मुज़ाकरात कीजिए। हम वो लोग हैं कि जो हज़ारों किलोमीटर तय करके यहाँ पर इसलिए आए हैं कि आप हमसे बात करें, लेकिन वेरी अनफॉर्चुनेट कि 32 दिन हो गए, हुकूमत टस से मस नहीं हो रही। रियासत का कोई एक नुमाइंदा भी यहाँ पर नहीं है, ऐसा नहीं पूछने आया कि आप यहाँ पर क्यों बैठे हैं। बहरहाल ये एहतजाज जारी है और आज एक मतलब फिर हमारे साथ एक ऐसा ही किरदार, एक ऐसी बहन की जिसकी अपनी बहन जो है वो लापता नहीं है बल्कि गिरफ़्तार है। गुलजादी नाम है उनका और वो बलोच यकजहती कमेटी के जो है रुकन है और वो भी डॉक्टर मारंग के साथ जो है वो इस वक्त रियासत की तरफ से मुकदमात हैं उनका सामना कर रही हैं। उनके सिस्टर जो है यहाँ पर मौजूद हैं, शमीम, उनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम शमीम, वालेकुम सलाम। क्या मतलबा है, क्या कहना चाहेंगी? जी, जैसे कि मेरी बहन है, उसे सबसे पहले जब 8 अप्रैल को लापता किया, सबसे पहले घर पे छापा मार कर, है वो सियासी रुकन, लेकिन उसे किसी धरने या प्रोटेस्ट से नहीं बल्कि घर पे छापा मार कर उसे जिबरी तौर पर सबसे पहले लापता किया था और उसके बाद उसे 8 अप्रैल उद्धा जेल शिफ्ट किया। तो ये जो अस्पताल का वाक़या था उससे पहले का वाक़या है? उसके बाद डॉक्टर मारंग जो सब गिरफ़्तार हुए उस रात जब कारकुनों पर स्ट्रीट फायरिंग हुई थी, उनके लाश लेकर जब सरापा एहतजाज थे, तो उसी शाम को डॉक्टर मारंग वालों पर जो क्रैकडाउन हुआ था, उसके बाद 8 अप्रैल को फिर हमारे घर पे छापा मारा और मेरी बहन को सबसे पहले जिबरी तौर पर लापता किया, उसके बाद उसे उद्धा जेल मुंतकिल किया। कितने दिन उनको शो नहीं किया गया? उन्हें 6 से 7 घंटे लापता किया और 6-7 घंटे शाम को, तो उसे शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया था, बहुत मारा था, उसके बाद उसे उद्धा जेल मुंतकिल किया था। ये पहली बार नहीं है, इससे पहले भी उसे 12 मार्च को उसे लापता किया। उसे इसी तरह उससे ये कहा था कि आप पार्लियामेंट में आए या हमारे लिए काम करें, नहीं करेंगे तो हम आपको, आपके ख़ानदान को नुकसान पहुंचाएंगे। अच्छा, नहीं, अभी जो रियासत ने उनके ऊपर मुकदमे बनाए हैं उसमें क्या इल्ज़ाम है? उसमें यही है कि आप लोग ने रोड बंद किया है, आपने ये किया है, वो बेबुनियाद है। FIR से और कुछ नहीं है उनमें। रोड्स बंद करने के ऊपर इतने अरसे से वो जेल में है? जी हाँ, सबसे पहले तो 3MP होता, जब वो ख़त्म हुआ तो उन पे झूठे FIRs बनाए गए ताकि उनके तहत उन्हें रख सके। 22 अगस्त को दोबारा मेरे ख्याल में जिस्मानी रिमांड तीसरी मरतबा ख़त्म होगा। पहले 10 दिन था, फिर 15 दिन था, फिर 20 दिन। तो आपको लगता है कि इस दफ़ा जुडिशल हो जाएंगी? नहीं, मुझे नहीं लगता, क्योंकि इससे हमें कोई उम्मीद नहीं है। हम जितने दिन हमें यहाँ पे हो रहा है, यहाँ पे वो हमसे मिलने नहीं आया, वो वहाँ पे क्या कर रही है? वहाँ पे मीडिया ब्लैकआउट है, जहाँ पे कोई किसी का आवाज़ नहीं सुन सकता, जहाँ पे कुछ नहीं है, वहाँ पे तो उनकी ये जो दहशत करती है उसमें तो शिद्दत आ चुकी है। यहाँ पे जो हमारे साथ कर रहे हैं, कैमरा है, मीडिया है, तो मुझे नहीं लगता कि वो पहले 10 दिन, फिर 15, फिर 20, अभी इससे मुझे लगता है कुछ ज़्यादा ही होगा। अच्छा, तो ये बताएं कि ये जो मामला चल रहे हैं, आप लोग 32 दिन से यहाँ बैठे हुए हैं, कोई आया है आप लोगों की तरफ, कोई बात करने, कोई मैसेज? नहीं, कोई नहीं आया, कुछ भी। इन्हें ये तो फ़िक्र है, मैंने एक मर्तबा किसी साहबजादी की स्पीच सुनी थी, यही 14 अगस्त पे कह रही थी कि मैं अपनी पंजाब की माँ हूँ, बहनों की, मैं ख़ुद एक माँ हूँ, मैं ख़ुद एक बेटी हूँ। मुझे ये फ़िक्र है कि एक माँ नमाज पे बैठी हो, उसका दरवाज़ा कोई खटखटाए और उससे कहे कि आप घर का किराया दे, ये वो, तो मुझे उनके लिए ये करना है, वो। उन्हें ये माँ नज़र नहीं आती जिनके आपने गोदे उजाड़े हैं। मुझसे मेरी बहन छीना है आपने, मुझसे मेरी पढ़ाई छीनी है, जो मैं अपनी सारी तालीम छोड़कर, सब कुछ छोड़कर, अपनी बहन को छोड़कर यहाँ पे आई हूँ कि मुझे इंसाफ मिले। इन्हें हम नज़र नहीं आते, इन्हें सिर्फ अपना पंजाब नज़र आता है, इन्हें अपने माए नज़र आते, ये उनके माए नहीं है। कि ये एक सबूत है कि हम मरियम की बात करें? जी, वही मैंने उसके स्पीच सुना था, वो यही कह रही थी कि मैं एक माँ हूँ, मैं सबका दर्द समझती हूँ। क्या वो हमारी दर्द नहीं समझती? क्या हम माएँ बेटियाँ नहीं हैं?
کیا ہم پاکستان کا حصہ نہیں ہیں؟ اگر ہمیں نہیں سمجھتے تو ہمیں بتا دیں، اگر سمجھتے ہیں تو کچھ کریں ہمارے لیے. ہم آئے ہیں آپ کے سامنے، آپ کے دارالحکومت میں، آپ کے پاس آئے، آپ سے بات کرنے آئے ہیں، اپنے پیاروں کی بات کرنے آئے ہیں، ان کی بازیابی کی بات کرنے. آپ آئے، سنیں، ہمیں کیوں نہیں سن رہے؟ اس سے پہلے بھی میری بہن ڈاکٹر مارنگ ہو، بیبو ہو، شاجی ہو، بیبر گو، آپ سے آئی تھی بات کرنے. ان میں گلزادی کون سی؟ یہ ہے میری سسٹر، چھوٹی ہے، لاء کی اسٹوڈنٹ ہے. ابھی اس کی لاء میں یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹ ایڈمیشن ہوئی تھی. اس کی کلاسز، اس کے ایگزام ایسے گئے کہ وہ بند تھی. تو کون سی یونیورسٹی پڑھ رہی تھی؟ بلوچستان یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ تھی. ابھی تعلیم سب کچھ معطل ہے؟ سب آپ کا معطل بھی معطل ہے؟ جی ہاں، میری آپ بھی. کون سی کلاس پڑھ رہی تھی؟ میں سیکنڈ ایئر کی اسٹوڈنٹ ہوں. اچھا، آپ سیکنڈ ایئر کون سے کالج میں؟ ڈگری کالج. اچھا، ڈگری کالج میں. تو کیا پیغام ہے وزیر اعظم کے نام، آرمی چیف کے نام، چیف جسٹس کے نام کہ آپ لوگ اپنی تعلیم سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے یہاں پر موجود ہیں؟ جی، یہ مائیں ایک جیتے جاگتے پیغام ہے ان کے لیے. انہیں ڈائریکٹ انڈائریکٹ دیکھ رہے ہیں، سن بھی رہے ہیں، لیکن زحمت نہیں کر رہے کہ وہ آئے ہمیں سنیں کہ ہم کیا چاہتے ہیں، ہمارے مطالبات کیا ہے. وہ یہ سب کچھ نہیں دیکھ رہے. انہیں صرف اب وہ اپنے میں ہی مگن ہے. میں کہتی ہوں ڈرے اس دن سے کہ پھر آپ کو ان سب کا خمیازہ بھگتنا پڑے، کیونکہ ہم آ رہے ہیں، ہم بول رہے آئے ہم سے بات کریں، کیوں نہیں کر رہے؟ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ آپ اگر خدا نخواستہ یہاں سے خالی ہاتھ جاتی ہیں تو اس کا نیگیٹو امپیکٹ پڑے گا؟ کیوں نہیں پڑے گا؟ پڑ سکتا ہے، کیونکہ ہم یہاں پہ آئے ہیں، بیٹھے ہیں. دھوپ آپ دیکھ کے، تپتی دھوپ ہوتی ہے، اور جب بارشیں ہوتی ہے تو یہ مائیں کبھی کبھی بے ہوش ہو جاتی ہے، لیکن وہیں پر جب وہ ہوش میں آتے ہیں تو ہنستے ہیں، اپنے بچوں کی تصویریں چنتے ہیں کہ ہم یہاں پہ بیٹھے اپنے بچوں کے لیے، اس امید سے کہ کوئی آئے ہمیں سنے اور شاید ہمیں کوئی انصاف ملے. ہم جدوجہد کریں اپنے بچوں کے لیے. میں اپنی بہن کے لیے، یہاں پہ بہت ساری مائیں ہیں، بہنیں ہیں، بچیاں ہیں جو آئے ہیں، لیکن ان سے ہمیں کوئی امید نہیں ہے، کیونکہ ہم نے انہیں دیکھا ہے. جہاں بلوچستان میں ہمیں روڈوں پر نکلنے کا بھی وہ حق بھی ہم سے چھین لیا ہے. میرے سامنے ہم پہ اسٹریٹ فائرنگ ہوا ہے، کچھ نوجوان وہیں پہ پڑے، لاش وہیں پہ وہ فوت ہو گئے. تو ان سے کیا امید ہو سکتی؟ کیا وجہ ہے کہ سرفراز بھگٹی نواب اکبر بھگٹی کا پوتا ہے آئی تھنک، اور بلوچ بھی ہے، وہ آپ لوگوں کے بارے میں ایسے الفاظ استعمال کرتا ہے کہ جو کسی دشمن کے بارے میں نہ کرے؟ ٹھیک ہے اگر بی ایل اے کے بارے میں کرتے، لیکن بی وائی سی تو پر ہم آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہم ہیں. یہ کرائے کے ہیں، کیونکہ جو اصلی بلوچ ہے، جو بلوچ کا نمائندہ ہے، وہ آج جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں. کیونکہ جو سچ اور حق کا بات کرتا ہے، کوئی بلوچستان کا جو وہ مسخ چہرہ ہے جسے ریاست نے مسخ کیا ہے، وہ جب دکھاتے ہیں لوگوں کو تو یہ کہتے ہیں آپ لوگ دہشت گرد ہو. کون سی دہشت گردی کی ہے انہوں نے؟ بی وائی سی ایک تنظیم ہے جو بلوچستان کی آواز تھی، جن کے لیڈروں کو آپ نے قید کیا ہے، اور اسی طرح کے کرایہ دار نمائندوں کو آپ لا کر بلوچستان کے نام پر بلوچستان کے نام کو آپ خراب کر رہے ہیں. کیونکہ وہ چہرہ یہ نہیں دکھاتے جہاں پر بے گناہ لوگوں کو قتل کیا جاتا ہے، جہاں پہ بے گناہ لوگوں کو لاپتہ کیا جاتا ہے. ہاں، اگر انہوں نے کچھ کیا ہے، عدالتیں آپ نے بنائی ہے، وہاں پہ لائے، انہیں جو سزا دینے دے دے، اگر بھلے پھانسی بھی دے دیں. دے دے. یہ مائیں کہتے ہیں اگر ہمارے بچوں کو انہی اپنے زندانوں میں، انہی ٹارچر سیلوں میں مارا ہے آپ نے، وہ لاش ہمیں دے دے تاکہ ہمارے دل کو سکون مل جائے، تاکہ ہمیں وہ تسلی. میں جو سمجھا ہوں کہ قانون کے مطابق اگر کوئی جرم ثابت ہوتا ہے تو اس کو جو بھی سزا ہے دے دیں، لیکن لاپتہ کرنا آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ نہیں ہونا چاہیے. ہاں، کیونکہ ان ماؤں کو نہیں پتہ کہ ان اجتماعی قبروں میں ہمارے بچے ہیں. ڈاکٹر مارنگ نے یہی کہا تھا کہ یہ اجتماعی قبریں ہیں، یہ جو مسخ شدہ لاشیں، آپ کو پتہ ہے یہ کون ہے؟ یہ وہی لاپتہ افراد ہیں جنہیں آپ لاپتہ کرتے ہیں، پھر ان کو مارتے ہیں، اور یہ مائیں یہیں پہ رل رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے بچے. تو اسی وجہ سے میرے خیال میں ہماری قصور یہی ہے، ہم اسی وجہ سے دہشت گرد کہلاتے ہیں. بہت شکریہ. یہ آپ نے ایک آواز سنی ہے شمیم، یہاں پر گلزادی کی سسٹر ہیں، وہ اپنی بہن کے لیے یہیں اپنی تعلیم چھوڑ چکی ہیں، اور وہ گلزادی خود لاء کی اسٹوڈنٹ ہے اور اس کے ایگزام قریب ہے. ایسا تو دیکھنا چاہیے کہ آپ تعلیمی ادارے سے اگر یہ حال ہے کہ لوگ مجبور ہو کر وہ یہ کریں گے، اگر خالی ہاتھ جائیں گے تو پھر اس کے منفی امپیکٹ بھی ہو سکتا ہے. پھر ان کے بیانیوں کو بھی تقویت ملے گی جو کہتے ہیں کہ آئین اور قانون پر سب نے کوشش دیکھ لی، مذاکرات بھی دیکھ لیے، آخر نتیجہ کیا نکلتا ہے.
تو میرے خیال میں ریاست کو سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.